पता नहीं, मैं तो अब हमारी समझ से भी बाहर है कि कभी मैं तो खैर जिंदगी में सोच भी नहीं सकती थी कि ये करेंगे। उन्होंने मुझे घसीटा सड़क पे और उन्होंने मुझे बेहोश किया। मैं जिंदगी में बेहोश नहीं थी किया। हमें देख के इतनी जोर की पानी मारा कि मुझे तो लगता था कि शायद हम बचेंगे ही नहीं। जिस जो ताकत थी और जिस बुरी तरह हम जमीन पे गिरे, जब हम उठ गए थे तो फिर इनको ये करने की क्या जरूरत पड़ी, मुझे उसका अफसोस भी है। मुझे लगता है अगली दफा ये गोली मारेंगे। बड़े जालिम लोग हैं, मैं बताऊं, बहुत जालिम लोग हैं। इन्होंने जो इमरान खान के साथ कर रहे हैं, ये जो लोग हैं ना, जो बुज़दिल लोग हैं, जो जालिम लोग हैं, ये फिर सोचते हैं कि अब हम क्या करें, और ये फिर कुछ करेंगे और इनको इसका हिसाब देना होगा। यकीन करो, मैं सोचती हूँ, और ये इनको कहते हैं जनानियां। ये जनानियां हैं। आपने कभी नहीं सुना होगा कि कभी कुलभूषण को इन्होंने सख्ती की हो, कभी किसी और को जो हिंदुस्तान के जासूस पकड़ते हैं। ये तो उसका उनके नाम भी नहीं लेते कि ये ना होए कि हमारी उनकी इज्जत खराब हो जाए। हमने जी बहुत, आपने सुना होगा, हमने कुलभूषण की माँ बीवी को इज्जत से लेकर गए, लेकिन पाकिस्तान में हम लोगों को तो इज्जत से नहीं लेके जाते। हम लोगों के साथ तो ये हर वो हरबा इस्तेमाल करते हैं जिसमें इज्जत खराब की जाए। वेलकम जी सियासत डॉट पी के से मैं हूं फुकार बकार। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सबक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की बहन मिस नौरीन नियाजी। मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मंगल को आपकी मुलाकात होती है इमरान खान साहब से। मुलाकात का दिन है, हर मुलाकात तो नहीं होती। गुज़श्ता मंगल को और उसकी रात को कुछ अफसोसनाक वाकयात हुए। वहां पर हमने देखा आप लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया, पानी फेंका गया। हालात ऐसे थे कि आपका हम इंटरव्यू नहीं कर सके। उसके बाद क्या हुआ उस दिन और क्यों हुआ, और आप लोगों के साथ ये सब कैसे हुआ? पता नहीं, मैं तो अब हमारी समझ से भी बाहर है कि कभी मैं तो खैर जिंदगी में सोच भी नहीं सकती थी कि ये करेंगे। मैं ये सोच रही थी कि कुछ करेंगे, लेकिन ये नहीं मेरा ख्याल था। और फिर एक था कि वो लोगों को डिस्पर्स करने के लिए कर रहे हैं कि भी लोग चले जाएं। वो ये नहीं था, वो तो ऐसे था जैसे वो हमारी तरफ ही हमें ही अटैक कर रहे थे। हम तो निकल के जा रहे थे, हम खत्म हो गया, उठ के रात को सेनेटर मुश्ताक आ गए। वो बेचारे हमारे से यकजहती करने अपनी अपनी उनका तो वो भी एक है, एक्टिविस्ट है। तो उसके बाद हम उन्होंने कहा कि जी बस अब जाएं, तो हम निकल रहे थे। वो एसएचओ ने मुझे कहा बस अभी चले, अभी निकले। तो मैंने उसको कहा कि ठीक है, हम जा रहे हैं। तो पैनिक में था, नहीं नहीं, निकले निकले, जल्दी करें, 5 मिनट नहीं, 1 मिनट में निकले। अब मेरा तो ख्याल था हम 1 मिनट भी निकल रहे, हम चले जा रहे थे। और आराम से बातें करते हुए हम गाड़ियों, क्योंकि हमारी गाड़ियां 1 किलोमीटर पीछे खड़ी होती हैं, हम पैदल चल के आते हैं। तो जब हम जा रहे और रास्ते थोड़ी देर बाद किसी ने कहा जी पानी, वो पानी छोड़ रहा है। हमने तो फिर भी नहीं सोचा कि हमारे पर करेंगे, तो हम एक साइड पे हो गए। मैं और मेरी दूसरी बहन थी उस्मा, हम साइड पे चले गए। तो दूसरी वो जो सड़क अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसके ऊपर हम हो गए। तो वहां हम गए हैं तो हमें तो पता ही नहीं चला। उन्होंने तो गाड़ी का रुख मोड़ा हमारी तरफ, और उन्होंने इतनी जोर से पानी मारा कि मैं तो अपने पाँव सोच रही थी कि मैं ना गिरूं, लेकिन हम तो उसमें उड़ के गिरे। और मैं भी, डॉक्टर उस्मा भी, और भी थे हमारे साथ जो पीटीआई की औरतें, वो भी गिरी। उसके बाद फिर थोड़ी हम खड़े हुए, फिर चलने लगे। और वहां पे ये सेनेटर मुश्ताक भी थे हमारे साथ, उस वक्त भी वो चल रहे, और वो परेशान हो गए कि जिस तरह वो पानी गिरा। अभी हम थोड़ी दूर चल के गए, उन्होंने फिर हमें देख के इतनी जोर की पानी मारा कि मुझे तो लगता था कि शायद हम बचेंगे ही नहीं। जिस जो ताकत थी और जिस बुरी तरह हम जमीन पे गिरे, वो तो अल्लाह ताला है कि अल्लाह ने हमारी जिंदगी रखी हुई है। वरना ये जो कोशिश कर रहे हैं, शायद ये चाहते हैं कि कुछ ऐसा हम काम करें जिससे हमें तम अब वो जो एसएचओ है, मैं सोचती हूँ, मैं उस एसएचओ को, एसएचओ हमारे साथ काफी अरसे से हमारे साथ होता है, करता है, अच्छा बर्ताव करता था। लेकिन क्यों अपने अफसरों की, मैं सोचती हूँ ये लोग बात मानते हैं? कैसी ये नौकरी है कि तुम बैठ के, तुमने एक दफा पहले जब इन्होंने मेरे साथ किया तो फिर जी वो ऐसे था जैसे कि शर्मिंदा आया। और अच्छा इंसान है, अफसोस हुआ कि तुम इस नौकरी के पीछे तुम क्या काम। तो फिर हमें किसी ने जब वो गाड़ी, वो जो पानी फेंकने वाली, उसको पता नहीं क्या कहते हैं, वो आ रही थी, तो किसी ने कहा कि ऐसे जो उसमें बैठा हुआ था एजाज, तो वो हमें बता रहा होगा कि हम किसको उन्होंने करना है। तो वो हमें महसूस ही होता है कि मुझे और मेरी बहन को जैसे वो टारगेट कर रहे थे।
اور انہوں نے مطلب میرا خیال ہے کہ اس سے گھٹیا حرکت یا اس سے غلط حرکت یا میں کیا کہوں اس کو نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ ہماری عمریں دیکھیں، ہم کوئی ایسا کام نہیں کر رہے تھے، ہم تو سڑک پہ جیل سے 1 کلومیٹر پیچھے بیٹھے تھے۔ یہ بھی اگر یہ کہیں جی ہم کوئی اڈیالہ میں کوئی جیل کے سامنے کر رہے تھے، وہ بھی نہیں، پیچھے بیٹھے تھے۔ اور اب آپ یہ سوچو وقار کہ یہ کیا چاہتے ہیں کہ عمران خان کو ناجائز ان کی آئسولیشن، اتنی آئسولیشن کوئی آسان چیز نہیں ہوتی کہ آپ کے سارے رابطے ختم کر کے آپ کو ایک جگہ بند کر دیں، اور جب کہ یہ ایک جرم ہے، جیل قوانین کے مطابق بھی یہ جرم ہے کہ یہ کر نہیں سکتے یہ چیز، کیونکہ یہ جرم میں شامل ہے کہ یہ 4 دن سے زیادہ کسی قیدی کو یہ آئسولیشن میں نہیں کر سکتے، اور عمران خان کو انہوں نے پتہ ہی 5 ہفتے ہو گئے، 6 ہفتے ہو گئے تب سے رکھا ہوا۔ تو اس کے لیے اگر ہم احتجاج بھی نہ کریں، مطلب ان کا زیادتی دیکھیں ہمیں، اور احتجاج پورا میں احتجاج، نہ کوئی پتھر مارتے، نہ کوئی لاٹھی چلاتے، نہ کوئی غلط کام نہیں ہوتا، سب لوگ بیٹھے آگ جلا کے بیٹھے ہیں۔ جیسے میں کہتی ہوں کہ یہ شاید ہی کوئی ایسی پارٹی، عمران خان نے اپنی جو پارٹی بنائی ہے ایک زبردست لوگوں کی تربیت کی ہے، وہاں کوئی بدتمیزی بد لحاظی کچھ نہیں ہوتی، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ باقی پارٹیز جب کوئی احتجاج کرتی تھی تو اس میں نہ پولیس کو چھوڑتی تھی، نہ کوئی بلڈنگز چھوڑتی تھی، ہر کچھ توڑ پھوڑ کے آتے تھے۔ تو عمران خان کی تربیت ایسی اچھی ہوئی ہے کہ کوئی وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا، سب بیٹھے تھے اور سب اٹھ گئے۔ چلیے اگر ہم اٹھ گئے ہیں، یا تو آپ ہمیں اٹھانے کے لیے کرتے، جب ہم اٹھ گئے تھے تو پھر ان کو یہ کرنے کی کیا ضرورت پڑی، مجھے اس کا افسوس بھی ہے، اور مجھے اس ایس ایچ او کے اعزاز کے لیے بھی افسوس ہے کہ اس کیسی نوکری ہے یہ، اس ٹھیک نوکری سے بہتر ہے کہ آپ کوئی اور کام کر لیں۔ یہ کیسی نوکری ہے کہ آپ ہمیں جانتے ہیں کہ ہم نے نہ کسی سے بدتمیزی کری، نہ ہم نے کوئی وہاں غلط بات کی، اور آپ نے ہمیں پانی سے اٹیک کیا، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ رات کو اس وقت 2 بجے ٹیمپریچر کیا ہوگا پانی کا، ٹھیک، اور وہاں باہر ہم نے تو سردی ویڈیوز کتنی میں ہوگی۔ یہ دیکھا ہے کہ وہ جو پی ٹی آئی کے کچھ لوگ وہاں پر موجود تھے، ایم این ایس تھے، شاید ہٹک کی وہاں پر ٹانگ فریکچر ہو گئی، بڑی ہاں مشکل جی سے جی آپ جی، کو ریسکیو کیا انہوں نے۔ آپ دیکھیں کہ اگر وہ جو سائڈوں پہ جو وہ بنی ہوئی ہیں، ڈرینز بنی ہوئی ہیں جس میں وہ مطلب سیمنٹڈ ہیں اور اتنی نیچی گری ہوئی ہیں، اس مطلب کوئی بھی وہاں جا کے گر جاتا۔ ابھی تو شاید خٹک ایک ہے، یہ تو میرے خیال سے چاہتے تھے وہاں بہت سارے لوگ خود ہی گر کے ختم ہو جائے، اور اگر مطلب اگر ہمارے جیسے ہم گر جاتے تو پھر ہم مر کے ہی نکلتے نا۔ تو یہ ان کا، میں پہلے ہی کہہ رہی تھی، میں نے کہا کہ ایک دفعہ تو انہوں نے مجھے گھسیٹا سڑک پہ، اور انہوں نے مجھے بے ہوش کیا، میں زندگی میں بے ہوش نہیں ہوئی تھی کیا، اور میں نے کہا اگلی دفعہ میں یہ بیٹھ کے گئی تھی، میں نے کہا مجھے لگتا ہے اگلی دفعہ یہ گولی ماریں گے، کیونکہ وہ کہیں گے کہ اسی طرح ایک ہی دفعہ فارغ کریں، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کام کریں گے۔ اس سے گرا ہوا کام، اس سے شرمناک کام میرا نہیں خیال ہو سکتا ہے۔ مجھے افسوس ہے جو یہ پولیس کا ادارہ ہے، یہ ان کے پاس یہ جو سامان ان کو دیا ہوا ہے، ان کو یہ نہیں پتا ان کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ مجرم تو آج تک کوئی پکڑا نہیں گیا، یہ کام میرے خیال ہے ہمارے جیسے لوگوں کے لیے رکھا ہوا ہے، جی ورنہ میں نے نہیں دیکھا کہ ہم سوچیں جی کسی آج تک کچھ ہوتا ہے تو آپ کو پتا ہوگا کہ کبھی ہمیں نہیں پتا چلا کہ مجرم پکڑا گیا ٹھیک، ہو، اچھا آپ لیکن کو، ہم ان کے جی جی جی، آپ کو سمجھ آئی کہ خان صاحب کو یہ آئسولیشن میں کیوں رکھ رہے ہیں، کیوں ملاقات نہیں کرنے دے رہے، اور پھر ملاقات بھی اگر ہوتی ہے تو بڑی ایک کنٹرول انوائرمنٹ میں ہوتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ بڑے ظالم لوگ ہیں، میں بتاؤں بہت ظالم لوگ ہیں۔ انہوں نے جو عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں اس سے زیادہ میرا نہیں خیال، مطلب کوئی اپنے دیکھیں، وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی جو طاقت ہے نا، جو ان کے اندر، جو اللہ نے ان کے اندر جو صلاحیت دی ہے کہ وہ انہوں نے یہ سب کچھ برداشت کر لیا۔ یہ چاہتے تھے کہ جیسے پہلے ان کے بڑے بڑے پارٹیوں کے عہدیدار جلدی جلدی معافی تلافی کر کے اور پاکستان چھوڑ دیتے تھے، یہ چاہتے ہیں کہ ویسے کریں تاکہ ہم کہیں کہ عمران خان نے بھی ویسے ہی تھا جیسے باقی پیچھے ان کے گزرے میں ہیں۔ نہ نواز شریف نے جیل کاٹی ایسی، نہ زرداری، نہ کوئی اور کسی اور، میرا نہیں خیال کسی نے وہ جیل کاٹی ہے جو یہ عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں، اور ان کو اس کا حساب دینا ہوگا، یہ نہیں ہوگا۔ دیکھیں ہم ہیں، عمران خان کی پارٹی نوجوانوں کی پارٹی ہے، وہ سب ان سے حساب لیں گے، اور یہ نہ سمجھے اللہ بھی لے گا، سب سے پہلے تو اللہ ان سے حساب لے گا، دنیا میں بھی ان کا حساب ہوگا، آخرت میں بھی، جو یہ ظلم کر رہے ہیں۔
एक नहीं, आज आपने एक मिलिट्री कस्टडी में एक बेचारा कैदी था, और ना मतलब नाहक कैद जो काट रहे हैं, एक बेचारा गुजरांवाले में उसकी बीवी का इंतकाल हो गया। अब आप सोचे कोशिश क्या हो रही है कि वो जनाजे पे चला जाए। पहले आप इनको रहम नहीं आता, इनको ये कभी रहम नहीं आया कि उसके बच्चे भी होंगे, वो भी, उसका भी कोई घर में पीछे होंगे। 9 9 साल कैद, 8 8 साल कैद। इनको इनको मैं यकीन करो, मैं सोच रही हूँ बहुत बेरहम है। और किसके ऊपर जुल्म करें? अपने लोगों पे, और उन लोगों पे जिन्होंने कुछ किया ही नहीं। मुझे बहुत तकलीफ होती है, सोच के भी तकलीफ होती है, वैसे भी होती है। आज भी हसान की मुलाकात थी, वहाँ जो लोग फैमिलीज मिलती हैं, वो तकलीफ होती है, लोगों के मसाइल हैं। स्वाद के ऊपर से वो एक स्टूडेंट है, रईस नाम है उसका, पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। उसको तुमने कैद किया, वह पढ़ाई उनकी खराब करी। उसका वालिद एक टांग बेचारे की, शुगर का मरीज आया हुआ शांगला से, इतनी दूर से। इनको नहीं एहसास होता कि ये लोग कैसे अपने जिंदगियां चला रहे हैं, और उससे किया क्या था ये भी नहीं पता। सबसे बड़ी, चलो कहते जी कोई मुजरिम, उस दिन आपने सुना होगा, मुझे भूल गया कौन बोल रहा था, पता नहीं, इनमें से ये जो बोलते हैं इनके, कि जी वो कर्नल शेर का मुजस्मा। मतलब तुम मुजस्मों का तुम्हें तकलीफ हो रही है, तुम्हें इंसानों की तकलीफ नहीं है। मुजस्मा तोड़ दिया, इतना बड़ा, आप सोचिए इससे बड़ा कोई जुर्म नहीं है मुजस्मा। और जो इंसान कत्ल कर दिए उसकी कोई एक दफा जिक्र भी नहीं करते कि तुमने लोगों के छोटी उम्र के बच्चे कत्ल कर दिए, इसमें शहीद कर दिए। उनका जिक्र ही नहीं, मुजस्मे की जिक्र, जहाज की जिक्र। मुजस्मा तो वो कर्नल शेर का था जिसको आप वहां छोड़ के आ गए थे। वो तो उन्होंने हिंदुओं ने वहां, हिंदुस्तान की फौजियों ने बताया कि वो कितना बहादुरी से लड़ा, आप तो उसको वहां छोड़ आए थे। ये जी कर्नल शेर का इनका तकलीफ, तुमने इतने लोगों को शहीद कर दिया, इतने लोगों को कैद कर दिया। इनके दिल में कोई रहम नहीं है, इनके दिल में कोई तकलीफ नहीं है। ये बड़े सख्त लोग हैं, ये अपने मुल्क में अपने लोगों पे जुल्म कर सकते हैं। बाकी और इनका मेरा नहीं ख्याल, आपने कभी नहीं सुना होगा कि कभी कुलभूषण को इन्होंने सख्ती की हो, कभी किसी और को जो हिंदुस्तान के जासूस पकड़ते हैं। ये तो उसका उनके नाम भी नहीं लेते कि ये ना होए कि हमारी उनकी इज्जत खराब हो जाए। हमने जी बहुत, आपने सुना होगा, हमने कुलभूषण की माँ बीवी को इज्जत से लेकर गए, लेकिन पाकिस्तान में हम लोगों को तो इज्जत से नहीं लेके जाते। हम लोगों के साथ तो ये हर वो हरबा इस्तेमाल करते हैं जिसमें इज्जत खराब की जाए। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनका वो हिसाब लेगा। मैं कहती हूँ लोगों की आहें और बदवाएं इनको लग रही हैं, इनको नहीं पता इनके साथ क्या होना है आगे। ये अल्लाह तो है, हमें तसल्ली है कि हम मुसलमान हैं और अल्लाह सब कुछ देख रहा है, और अल्लाह ने इसका हिसाब दुनिया में भी लेना और आखिरत में भी। जी अच्छा, मिस नौरीन, जैसे भी आपने हसन का जिक्र किया, आपका बेटा है। कुछ हफ्ते पहले एक स्टेटमेंट आती है पंजाब की, एक खातून वजीर ये स्टेटमेंट देती हैं। वो कहती हैं आपके बारे में, ये कोट करती हैं और कहती हैं कि आपको कभी उन्होंने अपने बेटे के लिए परेशान नहीं देखा। इसके ऊपर वो ताज्जुब का इजहार करती हैं। मतलब पहले उस खातून को आप देखें, वो खातून है क्या? वो खातून वो है कि जिनका काम है झूठ बोलना, गलत बयानियां करना, तोहमतें लगाना, ये खातून है। और कहने को वजीर है, लेकिन जाहिर है ना तालीम है ना तरबियत है, दोनों उनकी नहीं है नहीं, कहने को वो वजीर बनी हुई है, क्योंकि मुल्क में तो जो हालात है वहाँ इन वजीर, लेकिन उनकी ना तालीम है उनके पास, ना उनकी तरबियत है। इससे पता चलता है मेरा बेटा है, मुझे तकलीफ है, लेकिन अगर ये समझते हैं कि मैं इनके आगे रोम पीटूंगी तो वो मैं नहीं करूंगी। और मुझे फख्र है कि मेरा बेटा किसी मकसद पे गया, इन लोगों के खिलाफ खड़ा हुआ था, और वो एक किस्म का जहाद है। वो जब ये मुल्क को इन लोगों से आज़ाद करवाएगा तो लोगों को फ़ायदा होगा। तो मुझे अपने बेटे पे बड़ा फख्र है। मुश्किल काट रहा है, मुझे भी तकलीफ है क्योंकि मेरा बेटा है, और अगर इनका कोई बेटा है तो इनको पता होगा कि बच्चों की कितनी तकलीफ होती है। लेकिन इनको रहम नहीं है ना, ये लोगों के बच्चों को समझते हैं कि इनको आप मार भी दें, जेलों में भी डाल दें, कत्ल भी कर दें, इनको कोई तकलीफ नहीं होती। और आपको पता है जिस मुसलमान के दिल में रहम नहीं है ना, वो अल्लाह के आगे उसकी क्या हैसियत है, ये आप हदीसों में पढ़ लें। जी, अब अगले मंगल को आप दोबारा जाएंगे खान साहब से मिलने? जी इंशाअल्लाह, देखिए हम तो जाएंगे, हम कोई मंगल मिस नहीं करेंगे, क्योंकि वो हमारी मुलाकात का दिन है, जो हमें मतलब जायज जेल कवानीन के मुताबिक हमारी मुलाकात का दिन है। हम जाएंगे, लेकिन ये जो लोग हैं ना, जो बुज़दिल लोग हैं, जो जालिम लोग हैं, ये फिर सोचते हैं कि अब हम क्या करें, और ये फिर कुछ करेंगे। लेकिन हम जाएंगे, अगर इनका ख्याल है कि हम इमरान खान को अंदर रहने देंगे और हम जाएंगे नहीं और बैठ जाएंगे चुप करके, वो हम नहीं करेंगे। हम जब तक, और देखें
یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تکلیفیں ذہنی جسمانی تکلیف پہنچا کے یہ ختم کر سکتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ کی بھی ایک طاقت ہے. ہم اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں. ہم کسی باہر بیرون ملک نہیں جا رہے. ہم کسی سے نہیں کہہ رہے جی ہمیں آ کے کوئی کسی جگہ سے جہاز آ جائے کوئی ہمیں بچا لے. ہم نہیں کہہ رہے. ہم اللہ کو کہہ رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کی مدد آتی ہے تو پھر کچھ بچتا نہیں ہے پیچھے. یہ ان کی ہار کی طرف جا رہے ہیں. ان سے اب کچھ ان کے کنٹرول میں نہیں. انہوں نے سب کچھ کر لیا. انہوں نے اپنے لوگوں سے باتیں بھی کروا لی. پیڈ مطلب پیڈ کانٹینٹ بھی چلاتے تھے. ٹی وی پہ بھی سب کچھ بند کر دیا. ٹی وی پہ اپنی مرضی کا. اب دیکھیں ٹی وی لوگوں نے دیکھنا بند کر دیا. ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ جو چینلز ہیں آپ نے کنٹرول تو کر لیا لیکن کوئی نہیں دیکھ رہا. اب آپ کسی کو پوچھیں جس سے آپ پوچھیں گے وہ کہے گا میں تو ٹی وی لگاتا ہی نہیں ہوں. اور ہم بھی نہیں لگاتے ٹی وی کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس میں نہ سچ ہے. اور ایک ان کا بیانیہ اپنے یہ گھنٹوں گھنٹوں کی پریس کانفرنسز کرتے ہیں. آپ کسی کو پوچھیں کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے کیونکہ نہ وہ سننے کے قابل ہوتی ہیں اور نہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں سچ ہے. تو باقی ان کا خیال تھا انہوں نے عمران خان کا نام بند کر دیا بانی بانی کہہ کے. تو ان کا خیال تھا نام ختم ہو جائے گا. میرا خیال ہے ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے لیکن عمران خان کا دینے والی پوری دنیا ہے. دنیا سے عمران خان کا نام لیا جاتا ہے. اور ان کا بہرحال یہ سمجھتے ہوں گے میرا نہیں خیال ان کا کوئی نام لیتا ہے یا ان کی کوئی بات کرتا ہے. ٹھیک ہے، آخر تو میں یہ ان کا تو یہ جی جی جی، پلیز اور پلیز. مجھے افسوس ہے کہ جو بیچارے ہمارے پاکستان کے نوجوان بچے ہر کوئی آج کل سوشل میڈیا پہ کچھ کسی نہ کسی طرح کرتا ہے. اگر وہ کوئی اس طرف کام کر رہے ہیں ان کی فیملیز کو بھی تنگ کر رہے ہیں ان کو بھی اٹھا رہے ہیں. آغا سرور تھا نا جو جی جی ایک جی کو پکڑا ہوا ہے نا وہی جی ہے جی نا جی آغا. وہ کیونکہ وہ اس کو ہم ملتے رہتے تھے. اور سوراب برکت. اب آپ دیکھیں کہ آپ کتنا ظلم کر رہے ہیں. مطلب ہم کس کے آگے ہم کوئی انٹرویو کہاں دیں گے یا ہم کس کو بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور وہ جو عظمیٰ بخاری نے کہا تھا کہ میری آنکھ پہ ایک آنسو بھی نہیں ہے مطلب اگر ہے نا بیٹے کی تکلیف نہیں ہے اس نے کہا تھا. جی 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 ہاں. تو اب آپ سوچیں اگر یہ مطلب ایسی عورتیں جن میں پتہ نہیں کیا ان کی عقل ہے کہ نہیں ہے. ورنہ جب یہ بات کری اب کہنا کیا چاہتی ہوگی کہ جی وہ بھائی کے لیے کرتی ہے بیٹے کے لیے نہیں. تو اس کا خیال تھا یہ تب سے یہ پتہ ہے ان کی گھریلو جھگڑوں سے یہ نکلے ہی نہیں ہیں. یہ تب سے یہی باتیں کر رہے ہیں جی بھابھی نند بھابھی کے کیا جھگڑا ہے بیٹے کی فکر نہیں. اور اس کے مطلب ان کو کیونکہ عورتیں ہیں نا اور یہ ان کو کہتے ہیں زنانیاں. یہ زنانیاں ہیں. ان کے بن گئی وزیر. تعلیم بھی نہیں تھی اور کرنے کو بھی کچھ نہیں تھا اور وزارت میں بھی کچھ کرنے کو نہیں. آپ مجھے بتائیں کیا ان کے کام ہے کچھ بھی نہیں. جب کچھ کام بھی نہیں تو یہ اس قسم کا یہ باتیں کرتی ہیں. ان کو پوچھنا چاہیے کہ تم کبھی اللہ پتہ نہیں کون سا وقت لائے اور تم خود جیل میں ہو یا تمہارا بیٹا ہو پھر پوچھنا کہ تمہاری آنتوں میں تکلیف ہے کہ نہیں ہے. ان کو تب پتہ چلے گا. ان کے اپنے بچے ان کا خیال ہے محفوظ ہے کیونکہ اب یہ دبئی میں سیٹل کر رہے ہیں نا. لیکن اللہ تو ہر جگہ ہے. کہاں سے پکڑے جائیں گے یہ اللہ دیکھے گا کہ ان کا خیال ہے کیونکہ انہوں نے کسی نے اب آپ سنیں گے دبئی سے ذرا خبریں سنیں نا ہر ایک یہ جتنے ہیں یہ سب باہر سیٹل ہو چکے ہیں. بچوں کو باہر بھیج چکے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان اب ان کے لیے محفوظ نہیں رہا. یہ انہوں نے جو ظلم کیا اس کے بعد یہ خود محفوظ نہیں ہے. تو انشاءاللہ آپ دیکھنا آپ لوگ بہت بڑا کام کر رہے ہو اور آپ کے یہ جو سیاست ڈاٹ پی کے اور باقی جو یہ بچے جو یہ کام کر رہے ہیں یہ بہت بڑا کام ہے اور اس کی ان کو بڑی تکلیف ہے اور آپ لوگوں کی ہمت ہے اور سمجھ ہے. اب آپ سوچو کہ پاکستان آپ سوچیں کدھر پہنچ گئے. اب حالات کہاں تک چلے گئے کہ پہلے اور جب مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ اتنے اپنے آپ کو کہتے ہیں جی ہم بڑے سیاست دان ہیں. اچھا ان کا خیال ہے جب یہ بانی بانی کرتے ہیں تو اس سے کچھ فرق پڑ جاتا ہے. بانی بانی کرنے سے کچھ فرق نہیں پڑا. عمران خان کی نہ عزت کم ہوئی نہ ان کا نام ختم ہوا. ان کی عزت بھی ختم ہو گئی ہے. ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے. آپ دیکھیے گا دیکھیں جو انہوں نے کئی لوگ مجھے وہ بتا رہے تھے جو بےچارے لندن میں کہیں رہتے ہیں مجھے کہتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے ہم نے کوئی ایسی بات بھی نہیں کی تو ہمارے گھر سے میرے بھائی کو اٹھا لیا. اب آپ سوچیں کبھی ان کو احساس نہیں کر کیا رہے ہیں. یہ تو پتہ نہیں کون سے میں ایسے سوچتی ہوں کہ یہ کوئی برا زمانہ ہوگا جب یہ ہوتا ہوگا. آج کل کے زمانے میں کہتے ہیں سویلائزیشن آ گئی ہے. یہ سویلائزیشن ہے. آپ اٹھا لیتے ہیں نہ آپ عورت دیکھتے ہیں نہ بوڑھا بچہ جس کو پکڑا اور جو ظلم کرنا کریں. پھر اور سب سے بڑے اتنے مجھے تو یہی نہیں پتا تھا پاکستان میں تو جیلوں سے بھرا پڑا ہے.
ایک تو بڑی جیلیں ہیں، پھر چھوٹی جیلیں ہیں۔ اب لوگ کہتے ہیں نا ہم فلاں جگہ رہ کر آئے جی، بیسمنٹ کے اندر ادھر، مطلب یہ تو کبھی ہوا ہی نہیں تھا پاکستان میں، یہ تو ابھی ہو رہا ہے، اور ہوتا ہوگا ہمیں نہیں پتا